Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to all of you in my channel The Islamic TV. دوستو میں ہوں صبۃ الحسن اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل The Islamic TV. دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے دو زبردست وظائف لے کر حاضر ہوا ہوں. اگر آپ کو کھانسی، بخار یا بلغم کی شکایت ہے تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے دو زبردست وظائف لے کر حاضر ہوا ہوں. آج کی اس ویڈیو میں آپ کو جو وظائف بتانے جا رہا ہوں، اگر آپ ان پر اعتقاد کامل کے ساتھ عمل کریں گے تو انشاءاللہ عز و جل اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کھانسی، بلغم اور بخار سے نجات حاصل ہو جائے گی. آج کے وظیفے کی طرف بڑھنے سے پہلے میں اپنے تمام دیکھنے والوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ ہمارے چینل کی اچھی ویڈیو اور وظائف آپ کو بآسانی ملتے رہیں اور آپ ان سے استفادہ حاصل کرتے رہیں. آئیے چلتے ہیں اپنے آج کے پہلے وظیفے کی طرف. ہماری اس ویڈیو کو شروع سے آخر تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو آج کے وظیفے کے بارے میں مکمل معلومات حاصل ہو جائے. اگر آپ بخار میں مبتلا ہیں تو آپ نے اس دعا کو اول آخر ایک بار درود پاک پڑھ کر پڑھ لینا ہے. جو بھی آپ کو درود پاک آسان لگے آپ نے ایک بار درود پاک پڑھ لینا ہے. اگر کوئی مریض ہو تو آپ اس کو یہ وظیفہ پڑھ کر دم کر سکتے ہیں، اور اگر آپ خود بیمار ہیں تو آپ نے اس دعا کو کثرت کے ساتھ پڑھتے رہنا ہے. آئیے میں آپ کو یہ دعا بتا دیتا ہوں اور آپ اس کو اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں. بسم اللہ الکبیر. ایک بار میں اس کو پھر پڑھ دیتا ہوں تاکہ تمام دوست اچھی طرح سے سن لیں اور اپنے تلفظ کی ادائیگی کو بھی درست کر لیں. بسم اللہ الکبیر. اگر کوئی دوسرا بندہ بیمار ہے تو اس کو آپ نے یہ وظیفہ پڑھ کر اول آخر ایک بار درود پاک پڑھ کر دم کر لینا ہے. آئیے اب میں آپ کو دوسرا وظیفہ بھی بتا دیتا ہوں. اگر آپ کو کھانسی کی شکایت ہے اور بلغم بھی آتی ہے تو اس کے لیے میں آپ کو ایک نہایت ہی آسان عمل بتا دیتا ہوں. آپ نے 40 کشمش کے دانے اور 3 عدد بادام لے لینے ہیں. کشمش اور بادام پر آپ نے 11 بار درود پاک پڑھ کر دم کر لینا ہے. دم کرنے کے بعد آپ نے کشمش اور بادام کو کھا لینا ہے، اور کھانے کے بعد آپ نے کچھ دیر تک پانی نہیں پینا. انشاءاللہ عز و جل اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کھانسی سے نجات حاصل ہو جائے گی اور بلغم نکلے گا اور اس کے بعد بلغم نہیں بنے گا، اور اس عمل کو آپ تا حصول شفا جاری رکھ سکتے ہیں. یہ تھے ہمارے آج کے وظائف. ہماری اس ویڈیو کو لائک کر دیں، اپنے دوستوں تک ان کا فائدہ سوچتے ہوئے ان تک شیئر بھی کر دیں، اور ویڈیو کے نیچے دیے گئے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. ہمارے چینل پر صرف قرآنی دعائیں اور پاورفل وظائف اپلوڈ کیے جاتے ہیں تاکہ جو بھی پریشان حال ہیں، مصیبتوں میں گھرے ہوئے ہیں، تو وہ ان وظائف پر عمل کر کے اپنے مقاصد کے اندر کامیاب ہو سکیں. تو مزید اسی طرح کی اچھی ویڈیو اور وظائف حاصل کرنے کے لیے جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ ہمارے چینل کی طرف سے آنے والی اپڈیٹ آپ کو بآسانی ملتی رہے اور آپ اس سے استفادہ حاصل کرتے رہیں. آپ کی سہولت کے لیے ہم نے چینل کی ڈسکرپشن کے اندر فیس بک پیج، پنٹرسٹ، گوگل پلس اور ٹویٹر کے لنکس بھی دیے ہیں. آپ چینل کی ڈسکرپشن کے اندر جا کر ان لنکس پر ہمیں فالو بھی کر سکتے ہیں. ہمارے چینل کی ٹیم آپ کے تعاون کی بے حد مشکور ہے اور اسی طرح کے مزید تعاون کی ہم آپ سے امید رکھتے ہیں. اور وظائف کے حوالے سے اگر کوئی ایسی بات جو آپ کمنٹس میں نہیں کرنا چاہتے تو چینل کی ڈسکرپشن کے اندر دیے گئے ہمارے واٹس ایپ نمبر پر آپ ہمیں میسج بھی کر سکتے ہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.